बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक जुमला है, इफ़ यू लूज़ योर कैरेक्टर यू लूज़ एवरीथिंग। इंसान के पास कैरेक्टर सबसे जानदार चीज़ होती है, लेकिन अगर कभी उसके कैरेक्टर के ऊपर दाग लग जाए, धब्बा लग जाए, तो फिर उसको रिकवर करना बड़ा मुश्किल होता है। एक और जुमला है जो कि नाइजल कैम्बरलैंड लिखते हैं, वो कहते हैं कि डू व्हाट यू से, यानी हमेशा वो करें जो आप कहते होते हो, जो आपकी ज़बान से निकलता है उस पर कायम रहें। ये एक छोटा सा कैरेक्टर का पहलू है जिसके ऊपर आज हम बात करेंगे। हम डिफरेंट तरीके से इसको देखेंगे कि हम क्यों बात करके पूरा नहीं उतरते, या हम अगर किसी को ज़बान देते हैं तो फिर उसको कायम जो है वो कैसे रखा जा सकता है। ये कमिटमेंट्स, ये ज़बान देना, या हम अपने आप के साथ भी करते हैं, अपने दोस्तों के साथ, और इसके अलावा हमारे इर्द गिर्द के जो लोग हैं, जो रिलेटिव्स हैं, उनको कई बार हम गुफ्तगू में और कमिटमेंट्स में बहुत सारे वादे कर देते हैं और फिर उन वादों को निभाना हमारे लिए नामुमकिन हो जाता है। तो सबसे पहले मैंने एक जुमला बोला है, इफ़ यू लूज़ योर कैरेक्टर यू लूज़ एवरीथिंग, यानी इसकी अहमियत इतनी ज़्यादा है कि अगर आप सेहत खो देते हैं तो ज़िंदगी का एक थोड़ा सा हिस्सा चलो डैमेज हो गया। अगर आपने दौलत खो दी, उसको भी किसी न किसी तरीके से आप रिकवर कर लोगे, लेकिन कैरेक्टर अगर आप खो देते हैं, आपके पास पैसा है, आपके पास दौलत है, आपके पास इज़्ज़त भी थी, सब कुछ था, मुकाम था, मर्तबा था, वो सब खलास हो गए, वो सब ख़त्म हो गए। उसके बाद उनकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी। क्यों? चूँकि लोग आप पर भरोसा ही नहीं करेंगे, लोग आपको अहमियत ही नहीं देंगे। किसी भी इंसान की वैल्यू जो है वो बढ़ती है उसके कॉल व फ़ेल की वजह से, यानी उसके कॉल व फ़ेल में अगर तज़ाद ना हो तो फिर लोग उसकी इज़्ज़त करते हैं, उसकी रिस्पेक्ट करते हैं और उसको अच्छा आदमी समझते हैं। वो शख्स जो अक्सर कोई जुमले बोलता है, बातें कहता है, वादा करता है, लेकिन उन वादों का पास नहीं रखता, ऐसे शख्स को कभी भी कोई बंदा पसंद नहीं करता, या यूँ कहें कि सोसाइटी के अंदर उसकी वर्थ नहीं बन सकती। अगर वो अपनी वर्थ बनाना चाहता होता है फिर यकीनी तौर पर उसे अपने कॉल व फ़ेल में तज़ाद नहीं रखना चाहिए। जब भी हम कॉन्फिडेंस की बात करते हैं तो इंसान के पास जो कॉन्फिडेंस आता है वो भी उसका इनर जो वर्ड है वो उसको कॉन्फिडेंस देती है, और जब वो अपने किए हुए वादों, की हुई बातों और कहे हुए जुमलों का पास रखता है तो फिर उसके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है। लेकिन हमारी यंग जनरेशन देख लें, स्पेशली जब हम स्कूल कॉलेजेस में होते हैं, बचपन में होते हैं, तो हम छोटी छोटी मिस्टेक्स करते होते हैं। हम कहते हैं कि इससे तो फ़र्क नहीं पड़ता, ये आज मैंने अगर इसको ये बात कह दी है, मजाक में कह दी है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो आपको याद होगा, हम एक बचपन में कहानी पढ़ते थे गडेरिया वाली के। गडेरिया था, उसकी भेड़ें थीं, एक दिन उसे शरारत सूझी, लिहाजा उसने कहा कि शेर आ गया, शेर आ गया। एक दिन उसने शरारत की, दूसरे दिन की, लोग आए, लोगों ने देखा तो ये लोगों पर हंसा, लेकिन एक दिन सचमुच शेर आ गया। अब उस दिन उसने बड़ा रौला डाला, बहुत कोशिश की, बहुत लोगों को बुलाया, लेकिन कोई बंदा उसके पास नहीं आया। क्यों? क्योंकि लोगों ने उस पर एतबार करना छोड़ दिया था, लोगों ने उस पर अब के बाद भरोसा नहीं किया। हमारी ज़िंदगी में भी ऐसे ही है। हम अपने माँ बाप के साथ, बहन भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, और जितने भी रिश्ते हैं उनमें कई बार मजाक में भी कुछ बातें कह देते हैं, या फिर कभी कभार तो सीरियसली भी हमें कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता होता। हम बड़ी बड़ी कमिटमेंट्स करके, बड़ी बड़ी बातें हम करने के बाद कहते हैं कि मुझे यू टर्न लेना पड़ेगा या मुझे इस पे पीछे आना पड़ेगा। क्यों? चूँकि मजबूरी बन गई। बहुत सारी बातें होती हैं, लेकिन जब भी हम इस तरह की बात करते हैं तो सबसे बड़ा जो नुकसान होता है, याद रखें, वो आपकी अपनी ज़ात का है कि आपकी वैल्यू जो है वो डाउन हो जाती है। अगर आप अपनी वर्थ बनाना चाहते हैं तो सबसे पहला काम ये करें कि डू व्हाट यू से, आप जो कहते हैं वो करें। हाँ, एक ज़रूर हो सकता है कि जब आप कोई बात, कोई वादा, कोई कमिटमेंट किसी से कर रहे होते हैं तो उस वक्त आप ज़रूर सोच लें कि इसमें थोड़ी कमी बेशी आ सकती है। अगर ये काम मैं नहीं कर सकता और कोई बंदा मेरे पास आया है कि इसे कर दो, तो मैं चाहूँ तो उस वक्त इनकार कर सकता हूँ। अगर खामखा की कमिटमेंट मैं किसी के साथ कर लेता हूँ, अहद कर लेता हूँ, और उसके बाद मुझसे वो पूरा नहीं होता, तो ये फिर मेरे लिए वबाल जान होगा। इस दुनिया में भी होगा, आखिरत में भी होगा। कभी कभार हम बेवकूफ़ बनाते होते हैं लोगों को। एक्चुअल में
ہم لوگوں کو نہیں بناتے، وہ ہم خود بن رہے ہوتے ہیں۔ کس سینس میں بن رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے لوگوں کو تو چلو ایک بار دھوکہ دیا، اب پبلک پوری زندگی ہم پر بھروسہ نہیں کرے گی۔ اگر آپ ایک مکان بناتے ہو، مکان بنانے میں ایک ایک اینٹ جوڑنے میں، اس کے ساتھ جتنی بھی آپ آسائشیں لگاتے ہیں اور خوبصورت اسے بناتے ہیں، وہ لگانے میں بہت وقت لگتا ہے، لیکن اگر اسے ڈیمیج کرنا پڑے تو بڑا آسان ہوتا ہے۔ جس طرح مٹی کا ایک برتن ہے، آپ جب اسے بناتے ہیں، کمہار کے پاس بیٹھے تو بڑی وہ خوبصورتی کے ساتھ ہلکا پھلکا اس کو ٹچ دے کے خوبصورتی کے ساتھ ایک شکل بناتا ہے وہ، لیکن اگر اسے توڑنا پڑے ایک چھوٹا سا پتھر کافی ہوتا ہے۔ تو انسان کا کریکٹر بھی بلڈ کرنے میں صدیاں لگ جاتی ہیں، بڑا وقت لگتا ہے، لیکن اگر وہ توڑنے پہ آئے تو ایک چھوٹا سا داغ، ایک چھوٹا سا دھبا، ایک چھوٹا سا مومنٹ، اس میں وہ خلاص ہو سکتا ہے، اس میں وہ ختم ہو سکتا ہے۔ ایک چھوٹا سا مومنٹ، ایک چھوٹی سی غلطی اس کو برباد کر سکتی ہے۔ تبھی کہتے ہیں کہ زندگی کا جو بھی مومنٹ ہوتا ہے، اس مومنٹ کے اندر آپ کا کوئی نہ کوئی امتحان چل رہا ہوتا ہے۔ یہی زندگی آپ سے امتحان لیتی ہے، یہ کائنات آپ سے امتحان لیتی ہے، قدرت آپ سے امتحان لیتی ہے کہ آپ اپنے قول و فعل کے کتنے سچے ہو۔ کیا آپ نے جو بات بولی، کیا آپ نے جو وعدے کیے، خصوصی طور پر اپنے آپ کے ساتھ، اور کبھی تنہائی میں انسان اپنے رب کے ساتھ، اس قدرت کے ساتھ بھی وعدے کرتا ہوتا ہے، زبان دیتا ہوتا ہے۔ ہم مرد لوگ ایسی بات کرتے ہیں اور پھر روز وہ بھول جاتا ہے، روز ایک بات کرتا ہے، روز بھول جاتا ہے، روز کہتا ہے، روز بھول جاتا ہے، تو سب سے پہلے اس کا کانفیڈنس ڈاؤن ہوتا ہے، اور پھر یہ قدرت کے ساتھ کھیلنے کے مترادف ہے۔ اور جب آپ قدرت کے ساتھ کھیل رہ جاتے ہو تو پھر قدرت کبھی بھی آپ کو پسند نہیں کرتی، پھر آپ ڈی موٹیویٹ ہوتے رہتے ہو اور ایک وقت آتا ہے کہ آپ بالکل ڈاؤن ورڈ چلے جاتے ہو۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر ہماری عادت بن گئی یا ہم غلطی سے اس طرح کے ہیں کہ ہم نے بڑے وعدے کیے اور اس کو پورا نہیں کر سکے، تو اب زندگی میں دوبارہ اس کو بحال کیسے کیا جا سکتا ہے؟ مشکل کام ہے، لیکن یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ جو ہم نئے رشتے بناتے ہیں، کم از کم ان میں ہم قول و فعل میں تضاد نہ رکھیں۔ جو رشتہ ایک بار ٹوٹ گیا، جو دوستی ایک بار ٹوٹ گئی، آپ نے کسی کا اعتبار توڑا یا آپ نے کسی کے ساتھ دھوکہ کیا، وہ تو اس حال میں شاید کبھی واپس نہ آئے، لیکن یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ آپ مستقبل میں جو رشتے بناتے ہیں یا جو بھی آپ کا کام ہوتا ہے، اس میں آپ مکمل سنسیئر ہو جائیں اور جھوٹ سے اور یہ جو منافقت ہے، قول و فعل میں تضاد رکھنے والی، اس سے دور ہو جائیں۔ سب سے پہلی چیز یہ ہوتی ہے، جب بھی آپ وعدہ کرتے ہیں، کسی کے ساتھ زبان کرتے ہیں یا گفتگو کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ میں ہر حال میں اسے پورا کروں گا، تو یہ ضرور سوچ لیا کریں ایسا کوئی بھی وعدہ یا پرومس کرتے ہوئے کہ یہ آپ کیوں کر رہے ہیں۔ یہ وائی ایک چھوٹا سا جملہ ہے، وائی، اگر اس کا آپ کے پاس جواب موجود ہے تو کبھی بھی وہ چیز ٹوٹے گی نہیں، لیکن اگر آپ کے پاس جواز ہی نہیں ہے کوئی وعدہ کرنے کی اور پھر اس کو پورا کرنے کی، یعنی آپ ایک وعدہ کر رہے ہو کہ میں نے صبح 5 بجے اٹھنا ہے، یہ کس کے ساتھ وعدہ ہے؟ اپنے آپ کے ساتھ ہے کہ آج سے میں نے پڑھائی شروع کرنی ہے، اور 5 بجے آپ کے پاس کوئی جواز نہیں ہے، کوئی بڑا مقصد نہیں ہے، کوئی بہت بڑا آپ کے سامنے ٹارگٹ نہیں ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کی آنکھ کبھی بھی 5 بجے نہیں کھلے گی۔ جب تک انسان ذمہ دار نہیں ہو جاتا، جب تک انسان کے پاس ریزن سٹرونگ نہیں ہوتی کوئی بھی کام کرنے کی، تب تک وہ کام کو ہاتھ بھی نہیں لگاتا، پھر وہ بہانے ڈھونڈتا ہے اور بیکورڈ جاتا ہے۔ تو کبھی بھی کوئی وعدہ، کوئی عہد کرتے وقت وائی کا آنسر آپ کے پاس ہونا چاہیے کہ آپ یہ وعدہ کیوں کر رہے ہیں۔ اپنے وعدوں اور کمٹمنٹس کو جو آپ لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا بڑے لوگوں نے ٹائم بھی ایک ڈائری کے اوپر لکھا ہوتا ہے، تو آپ ایک ڈائری لے لیں یا ایک پیج لے لیں، تو جو آپ وعدہ اپنے ساتھ یا کسی کے ساتھ کرتے ہیں اس کو رائٹ ڈاؤن کر لیں، اس کو لکھ لیں اور بار بار اس کو یاد کیا کریں گے۔ اب میری کل کی روٹین یہ ہے، پرسوں کی یہ ہے، ترسوں کی یہ ہے۔ یہ جو بڑے بڑے نعت خوان ہیں، بڑے بڑے سنگر ہیں یا مولوی حضرات ہیں جو سپیچز پہ جاتے ہیں، موٹیویشنل سپیکر ہیں، ادروائز اگر آپ ان کو دیکھیں تو ان کی ڈائریاں فل ہوتی ہیں، ان کے جو مینیجر ہوتے ہیں یا ان کے جو سیکٹری ہوتے ہیں، انہوں نے باقاعدہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ آپ نے فلاں جگہ کمٹمنٹ کی بھی ہے، آپ نے فلاں جانا ہے۔ آپ کوئی اتنی بڑی کمٹمنٹس چلیں آپ کی زندگی میں نہیں ہیں، لیکن آپ کی پرسنل کمٹمنٹس تو ایسی ضرور ہو سکتی ہیں، وہیں سے یہ آپ بڑا آدمی بن سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس چھوٹی چھوٹی کمٹمنٹس پورا کرنے کے لیے وقت نہیں ہے تو کبھی بھی آپ بڑے آدمی
نہیں بن سکتے ہیں۔ زندگی میں کبھی کوئی بڑی کمٹمنٹ کریں ہی مت، لیکن اگر کر دیں تو اس کے لیے اگر آپ کی جان بھی جاتی ہے تو جاتی رہے، اس کی پرواہ نہ کریں، یہی بڑے لوگوں کی نشانی ہوتی ہے۔ اینڈ پہ میں وہ جو پہلے جملہ بولا تھا اسی کو دہراتا ہوں کہ اف یو لوز یور کریکٹر یو لوز ایوری تھنگ۔ امید ہے آپ اس لیکچر سے بہت کچھ سیکھیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔